السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، میرا نام ہے شہری اور آپ دیکھ رہے ہیں کرک شہری۔ دوستو، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج افغانستان پریمیر لیگ کا فائنل میچ ہوا، کابل زنا نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ کابل زنا نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 20 اوورز میں 132 رنز کا ہدف دیا، جس میں لوک رونچی نے 9، پارنل نے 21، انگرام نے 21، جاوید احمدی نے 32 رنز بنائے۔ اسی طرح باہ لیجنڈ کی اچھی بالی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کابل زنان کو 132 رنز پر ڈیر کر دیا۔ محمد نبی، آفتاب عالم اور میرا ویس اشرف نے ایک ایک وکٹ لی، اور کیس احمد نے اچھی بالنگ کرتے ہوئے 4 اوورز میں 18 رنز دے کر 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، جبکہ دوسری جانب باخ لیجنڈ نے 18.1 اوورز میں ٹارگٹ پورا کیا۔ کرس گیل نے 4 چوکوں اور 4 چھکوں کی مدد سے 56 رنز بنائے، اور بوپارا نے 32 رنز بنائے، اور اسی طرح بارخ لیجنڈ نے یہ میچ 4 وکٹوں سے جیت لیا، اور اسی طرح کیس احمدی کو مین آف دا میچ قرار دیا، جنہوں نے 4 اوور میں 18 رنز دے کر 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کا ضرور لائک کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔